عالم كذبت ببيت الله نبزا محمدا ولما نطاعن حوله ونضالل ونناضلي ونسلمه ينسلمه حتى نصرى حوله ونذهل عن أبنائنا والحلائل وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمان اليتامى عصبة للأرامل يعوذ به له الله من آلهة وهم عنده في نعمة وفواضل أبني چچا کے شعر کو پیش کیا یا رسول اللہ جو چچا ابو طالب نے قصیدہ پڑھا تھا آپ کی شان میں اور اس میں یہ شعر کہا تھا آج وہ ہوتے تو جان لیتے کہ میں نے اس شعر کا حق ادا کر دیا کہ ہاں ہاں تم کیا سمجھتے ہو کہ میں اپنے بھتیجے کو چھوڑ دوں گا نہ میری تلوار چلے گی نہ میرا نیزہ اٹھے گا نہ میرا تیر چلے گا اس سے پہلے ہم چھوڑ دیں نہیں ہاں ہاں میں اسے چھوڑ دوں گا کب جب میری لاش کے ٹوٹے ٹوٹے ہو چکے ہوں گے جب میرا گھرانہ چاروں طرف قربان ہو چکا ہوگا ٹھیک ہے مڑ لے جے وے جے اس تو پہلے کوئی مائدہ لال لیتے بھی کھاوے ہاں کہ رسول اللہ آج میں نے اس شیر کا حق ادا کیا ہاں ان کا بعد میں انتقال ہوا شہید ہوئے ان کو تھوڑا یہ دو دن بعد شہید ہوئے اور ان کو آگے جا کے قبرستان میں دفن کیا گیا 2000 میں حضرت عبید کی قبر ڈھونڈ کے پہنچا تھا اندر ہے اندر صحرا میں پہاڑ نہیں صحرا ہے ایسی خوشبو ایسی نورانیت سبحان اللہ حالانکہ نام بھی مٹ چکا ہے سب نام مٹے ہوئے ہیں